अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक मुलाकात ज़रूरी है कि पहली कड़ी को आप सामाइन ने बेहद पसंद किया, बहुत बहुत शुक्रिया। अहबाब की ये ख्वाहिश है कि इस सिलसिले को जारी रखा जाए। इंशाअल्लाह आपकी ख्वाहिश का ज़रूर एहतराम किया जाएगा। आज का प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक छोटा सा तारुफ हो जाए। मोहब्बतों के शहर हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाली एक और शख्सियत जो कि शायरा भी हैं और नसर निगार भी। बकौल मोहतरमा के जब से शऊर पाया है, हैदराबाद से बेइंतहा मोहब्बत की है। मेरा वतन हैदराबाद जिसकी तहज़ीब व तमद्दुन और ज़ायक़ेदार पकवान की दुनिया दिलदा व गिरवेदा है। मैं ख़ुद भी इससे बेइंतहा मोहब्बत व रग़बत रखती हूँ। बेहतरीन पकवान के साथ मेहमान नवाजी में सबक़त ले जाने की कोशिश रहती है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मोहतरमा, आपका इस प्रोग्राम में इस्तक़बाल है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरमा, आपका इस प्रोग्राम में इस्तक़बाल करती हूँ। सबसे पहले अपना मुकम्मल नाम और क़लमी नाम और मुक़ाम भी बता दें। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा पूरा नाम सैयदा शीमा नज़ीर है और क़लमी नाम भी शीमा नज़ीर ही है। जी, आप कहाँ की रहने वाली हैं? मुक़ाम और तालीम भी बता दें। जी, मेरा मुक़ाम तो मुस्तक़र हैदराबाद ही है और तालीम मैंने MA तारीख़ से किया है। माशाअल्लाह। अच्छा, आपकी मसरूफ़ियत जानना चाहेंगे? जी, मेरी मसरूफ़ियत, मैं रुकन जमात हूँ, जमात इस्लामी से वाबस्तगी है और मशागिल में मेरे जमाती उमूर के अलावा कुछ जमाती ज़िम्मेदारियाँ हैं और घर की मसरूफ़ियत के साथ मेरे लिए जो है कुछ अदबी मसरूफ़ियत भी रहती हैं। अदब से ताल्लुक़ है, अदब से शग़फ़ है, तो लिखने लिखाने का काम भी जो है जारी रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। शीमा नज़ीर साहिबा, स्कूल या कॉलेज के दिनों की कोई याद या खूबसूरत एहसास हमसे शेयर करना चाहते हैं तो प्लीज़ कीजिए। कोई खातिर ख़ा ऐसी याद तो नहीं है कॉलेज या यूनिवर्सिटी की। हाँ, जब कॉलेज में थी तो वालिद साहब के साथ रोज़ आना और जाना हुआ करता था, क्योंकि वो उसी कॉलेज के गर्ल्स जूनियर कॉलेज के प्रिंसिपल थे और मैं वालिद साहब के साथ ही जो है जूनियर कॉलेज यानी इंटरमीडिएट मैंने जब किया तो उन्हीं के कॉलेज से किया, तो उनके साथ ही जाया आया करती थी। तो वो ऐसी एज थी कि अजीब सा फ़ख्र महसूस करती थी कि मैं अपने वालिद के साथ जो है कॉलेज को जा और आ रही हूँ। और वहाँ पर जब भी किसी ग्रुप के साथ रहती हूँ तो अतराफ़ से सबकी नज़रें मेरे ऊपर रहती थी और सब यही कहते थे कि देखो सर की लड़की है ये। तो एक अजीब सा फ़ख्र उस वक्त महसूस होता था। बस इसके अलावा कोई और खातिर ख़ा याद तो है नहीं जो काबिल ज़िक्र हो। शीमा नज़ीर साहिबा, रब्बुल आलमीन ने अपने बंदों को कोई ना कोई सलाहियत से ज़रूर नवाजा है। आपके अंदर लिखने की जो सलाहियत मौजूद है, इसका एहसास कब हुआ? जी बेशक, अल्लाह ताला ने अपने बंदों को कोई ना कोई बल्कि बहुत सारी सलाहियतें अता की हुई हैं। शुरुआत के दिनों में इस शौक़ की तकमील कैसे हो पाती, कुछ बताएं। अभी जैसे मैंने ज़िक्र किया कि तन्हाई की वजह से किताबें बहुत ज़्यादा पढ़ा करती थी, तो उन किताबों में इस्लामिक स्टोरीज़ हुआ करती थी और भाई के ज़रिए जो किताबें मुझे दी जाती थी तो वो नावल होते थे, जो इस्लामिक नावल होते थे, तारीख़ी नावल होते थे। नसीम हिजाज़ी साहब की ज़्यादा नावल मैंने पढ़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छी शुरुआत रही है। वहाँ से थोड़ा सा पहचान बढ़ी है, दिलचस्पी बढ़ी है, दीनी उमूर की तरफ भी तवज्जो मेरी हुई है उसके ज़रिए से। आपके उस्ताद मोहतरम का नाम जानना चाहेंगे? कोई ख़ास स्पेशल कोई उस्ताद मेरे नहीं रहे हैं। हाँ, अलबत्ता शुरू में मेरी रहनुमाई वालिद साहब ने की
اور وہی میرے کلام کی اصلاح کیا کرتے تھے۔ میں بہت کم لکھتی ہوں، اور جب لکھنے کا قصد کرتی ہوں تو 2 یا 3 روز میں ایک میرا کلام جو ہے مکمل کر بھی لیتی ہوں، اور اس کے بعد جو کہ قابل اصلاح ہوتا ہے۔ اور جب اصلاح ہوتی ہے تو پہلے تو والد صاحب کیا کرتے تھے، پھر بعد میں میرے شوہر کے ذریعے ان کے کسی دوست وغیرہ سے کرواتی تھی، اور پھر اب میری دوست رانا شیرین وہ اپنے استاد محترم فاروق شکیل صاحب سے اصلاح کروا کر مجھے دیا کرتی ہیں۔ تو وہی میرے استاد بھی ہیں، ان کا تعارف تو وہ تو کوئی تعارف کے محتاج نہیں ہے، بہت عظیم جو ہے شاعر ہیں۔ محترم فاروق شکیل صاحب واقعی اردو ادب کے ایک درخشاں ستارہ ہیں۔ آپ کو شاعری زیادہ پسند ہے یا نثر؟ اردو ادب میں سب سے زیادہ مجھے تحریر پسند ہے، پھر نظم پسند ہے، جس میں جو ہے غزل کو زیادہ پسند کرتی ہوں، اور اس سے ہٹ کے بھی کوئی دوسری چیزیں کبھی لکھ لیا کرتی ہوں، جیسے ہم نعت و ترانہ ہے اور جو ہے مناجات وغیرہ۔ جن رسالوں یا اخبارات میں آپ کی تخلیقات شائع ہوئی ہیں پلیز نام بتائیں۔ کس موضوع پہ آپ زیادہ لکھا کرتی ہیں پلیز یہ بھی بتا دیں۔ حالات حاضرہ پر لکھتی رہتی ہوں کچھ نہ کچھ، تو حالات حاضرہ پر لکھی گئی ایک تحریر میری آج سے قریباً 11 سال پہلے کچھ اخبار سیاست میں، یہاں کا جو مقامی اخبار ہے حیدرآباد کا اخبار سیاست، اس میں شائع ہوئی تھی۔ کوئی خوبصورت نثری تخلیق یا پھر کوئی کلام سنا دیں۔ جی میں اپنا کلام وہی جو میں نے ذکر کیا ہے کہ مجھے بے انتہا پسند ہے وہ غزل، تو میں آپ کو وہ غزل سنانا چاہوں گی۔ میں اس کے چند شعر ہی 5 شعر آپ کے سامنے سنانا چاہوں گی۔ ملاحظہ کیجیے کہ گنتناموں میں نہیں ظلم تو آخر کیا ہے، گنتناموں میں نہیں ظلم تو آخر کیا ہے، تم ہی بتلاؤ یہ رشتہ ہوا لہو کیا ہے میرے قتل کا منصوبہ جھوٹا ہر الزام، بلا قصور کا چرچا یہ کو بکو کیا ہے، یہ بات بات پہ تنقید یہ بات بات میں نقص، یہ بات بات پہ تنقید بات بات میں نقص، ہمیں بتائیے پہلے کہ جستجو کیا ہے۔ اور یہ شعر ہے یوں ہے کہ نہیں ہے عیب جو مجھ میں تلاش کرتا ہے، نہیں ہے عیب جو مجھ میں تلاش کرتا ہے میرے خون کا پیاسا یہ فتنہ جو کیا ہے۔ پھر یہ شعر ہے کہ نہ جان اس قدر کمزور چھیڑنے والے، نہ جان اس قدر کمزور چھیڑنے والے، ہے پختہ میرا یہ ایمان اور تو کیا ہے۔ پھر ذرا سنبھل کے گلستان کا رخ کرو یارو، ذرا سنبھل کے گلستان کا رخ کرو یارو، یہ سارا گلستاں اپنا ہے رنگ و بو کیا ہے، ہمارے حصے میں دشنام آپ کے صاحب، ہمارے حصے میں دشنام آپ کے صاحب، سمجھ میں کچھ نہیں آتا یہ گفتگو کیا ہے۔ اور مختار ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ پھر جاؤں دین سے میں نظیر، وہ چاہتا ہے کہ پھر جاؤں دین سے میں نظیر، اس آرزو کے سوا اس کی آرزو کیا ہے۔ ماشاءاللہ، بہت خوب شیما نذیر صاحبہ۔ اچھا، ایک سوال یہ کہ کوئی ایسا موضوع جو آپ لکھنا چاہتی تھیں لیکن لکھ نہیں پائیں؟ بالکل میری یہ خواہش رہی تھی کہ مادہ جنین کو لوگ جو ہے وہ رحم مادر میں ختم کر دیتے ہیں۔ یہ ایک سلسلہ چل پڑا تھا پچھلے کئی صدیوں سے، اور آج بھی یہ جو ہے یہ عمل جاری ہے لوگوں کے بہت سارے خاندانوں میں دیکھتی ہوں، مجھے بڑی تکلیف پہنچتی ہے، اور میں سوچتی ہوں کہ اس پر کوئی اچھا سا جو ہے کوئی اچھی سی تحریر میں اس کے اوپر لکھنا چاہتی تھی، لیکن مصروفیت کی وجہ سے جو تحریکی مصروفیات ہے میری، اس کی وجہ سے میں لکھ نہیں پائی۔ امن و انسانیت کا چلا قافلہ، مرحبا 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 مرحبا، پرچم دین اسلام ہے ہاتھ میں، پرچم دین اسلام ہے ہاتھ میں، امن عالم کا ہے بس یہی راستہ، مرحبا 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 مرحبا۔
سارے انسان برابر ہیں، بھائی ہیں سب، سارے انسان برابر ہیں، بھائی ہیں سب، ہے ہماری مہم کی یہی ایک صدا، مرحبا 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 مرحبا۔ نفرتیں ذات و مذہب کی اچھی نہیں، نفرتیں ذات و مذہب کی اچھی نہیں، اس میں نقصان ہے ملک کا قوم کا، مرحبا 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 مرحبا۔ آخری شعر ہے کہ ظلم و دہشت کا ماحول ہے ہر طرف، ظلم و دہشت کا ماحول ہے ہر طرف، قوت دین و ایمان سے ہوگا فنا، مرحبا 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 مرحبا۔ مختار سے کہ ہے دعا یوں ہی چلتا رہے اے نذیر، ہے دعا یوں ہی چلتا رہے اے نذیر، کارواں امن و انسانیت کا صدا، مرحبا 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 مرحبا۔ سبحان اللہ، بہترین کلام سے نوازا گیا۔ امید کے سامعین بھی محظوظ ہوئے ہوں گے۔ وقت بہت ہو گیا، اب اجازت دیں۔ انشاءاللہ آئندہ نشست میں ایک اور خوبصورت شخصیت سے گفتگو ہوگی، کیونکہ ایک ملاقات ضروری ہے۔ تب تک اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔